بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما جبرائیل آئے تھے علیہ الصلوۃ والسلام اور پوچھا تھا اے حبیب قیامت کب قائم ہوگی؟ کہا جیسے پوچھنے والا نہیں جانتا ایسے میں بھی نہیں جانتا۔ آپ سے لوگ قیامت کے بارے میں سوال کرتے ہیں، قل انما علمها عند اللہ، ان کو کہہ دے قیامت کے علم اللہ کے پاس ہے۔ اللہ کہتا نبی آپ نہیں جانتے، ان منافقین کو ہم جانتے ہیں۔ دعوے دار سنو گے آپ جو یہ کہے نبی کو علم غیب نہیں، بڑا گستاخ ہے، قرآن کو کیا کہو گے؟ بخاری مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آسمانوں پر تشریف لے گئے تو جبرائیل سے بار بار پوچھتے، آپ ایک نہر سے گزرے، وہاں آپ نے ایک آدمی کو دیکھا، پوچھا یہ کون ہے، آپ نے بچوں کو دیکھا، پوچھا یہ کون ہے، آپ نے ایک بوڑھے بزرگ کو دیکھا، پوچھا یہ کون ہے؟ اگر نبی عالم الغیب تھے تو پوچھ کیوں رہے تھے؟ رضی اللہ تعالی عنہ، مومنوں کی ماں عائشہ، نبی کی گھر والی عائشہ، تم میں سے جو آدمی یہ تین باتیں کرے حضرت عائشہ کے اعلان، وہ آدمی جھوٹ بولتا ہے، جھوٹا ہے۔ پہلی بات کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شب معراج اپنے رب کو دیکھا۔ دو کمانوں کا فاصلہ، ایک دنا کی کمان تھی وہ جو ادھر سے آ رہا تھا، ایک اس کی کمان تھی، ایک فتد اللہ جو ادھر سے آ رہا تھا بلانے والا، ایک جانے والے کی کمان تھی، ایک بلانے والے کی کمان تھی۔ جب دو ہاتھ دو کمانوں کی مانند مل جائیں تو دو کمانوں کا ملنا مثل معان کا ہو جاتا ہے، تو اس مقام کے علائق میں سے ہے۔ آ دو کمانوں کی طرح مل جائیں، جب جلوائے محب اور جلوائے محبوب، جب جلوائے خدا اور جلوائے مصطفیٰ دو کمانوں کی طرح مل گئے تو کعبہ کو سیر ہوا۔ اور پھر کہا حبیبی ادنو منی، اے میرے حبیب اور قریب ہو، اے میرے حبیب اور قریب ہو، اے میرے حبیب اور قریب ہو۔ اللہ اور رسول کے درمیان بس کوئی فاصلہ رہا ہی نہیں، اور حضرت عائشہ کیا کہہ رہی ہیں، جو یہ کہے، ساتھ ساتھ بٹھانے کی بات تو دور ہے، جو یہ کہے کہ اللہ کے حبیب نے اپنے اللہ کو دیکھا، یہ کہنے والا جھوٹ ہے۔ اوپر سے پردے میں 70,000 بھی درخت ہو گئے، اور اللہ اپنے سامنے تین مرتبہ قریب کرتے ہوئے خطاب فرما رہے، تو کتنی پرواز ہوگی اس قریب کی بھائی۔ بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي
قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم قرآن حکیم کی آیات دو ٹوک واضح طور پر مجھے اور آپ کو یہ پیغام دے رہی ہیں کہ اللہ عز و جل عالم الغیب ہے اور اللہ عز و جل جب چاہتا ہے اپنے نبیوں میں سے جو بات چاہتا ہے ان کو اطلاع دے دیتا ہے اور اگر اللہ اطلاع نہ دے اللہ وحی نہ بھیجے تو انبیاء کو بھی اس بات کی خبر نہیں ہوا کرتی جیسے پچھلی آیت میں ہم نے سنا کہ نبوت سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب نہیں تھا پچھلے درس میں ہم نے یہ آیت بیان کی تھی ما کنت تدری ما الکتاب ولا الایمان اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو یہ علم نہیں تھا کہ کتاب کیا ہے قرآن کیا ہے اور ایمان کیا ہے آئیے اب نبوت کے دور کو دیکھتے ہیں کیا نبی بننے کے بعد نبوت ملنے کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ عز و جل نے علم غیب عطا کیا یہ بات بڑی کھلی اور واضح ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ عز و جل نے بہت سی باتوں کی خبر دی قبر کے حالات کی خبر دی حشر کے معاملات کی خبر دی آنے والی قوموں کی خبر دی اللہ وحی کرتا رہا نبی علیہ السلام اپنے صحابہ کو بیان کرتے رہے یہ سارے واقعات اللہ نے بتائے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خبر ہوئی مگر قرآن حکیم عالم الغیب ایک لفظ صرف خاص اللہ کے لیے استعمال کرتا ہے اور اللہ کی خاص صفت قرار دیتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن حکیم نے کئی مقامات پر یہ اعلان کروایا نبی کہہ دیجئے میں عالم الغیب نہیں ہوں اسی طرح نہ قرآن میں یہ دلیل ہے اور نہ حدیث کے اندر یہ دلیل ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب تھے آئیے ہم اب نبوت کے واقعات سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب ہیں یا نہیں حضرت عائشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پیاری بیوی اور سب سے پیاری ہستی ہے سائل کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کائنات میں مخلوقات میں آپ کو سب سے زیادہ کس سے پیار ہے تو امام الانبیاء علیہ السلام فرماتے ہیں مجھے عائشہ سے پیار ہے رضی اللہ تعالی عنہا مومنوں کی ماں عائشہ سائل پھر کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مردوں میں کس سے پیار ہے کہا عائشہ کے بابا صدیق اکبر سے پیار ہے اب یہ نبی کی سب سے پیاری سب سے محترم ہستی ہے اور اس پر سب کو پتا ہے سب نے سنا ہے تہمت بدکاری کی تہمت لگتی ہے منافقین اس قصے کو ہوا دیتے ہیں بے علمی پر کچھ مسلمان بھی شامل ہو جاتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غم ملتا ہے دکھ پہنچتا ہے مدینہ کی گلیوں کے اندر اس بات کا اس قصے کا اس جھوٹی تہمت کا چرچا ہوتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی کو اس کے بابا کے گھر بھیج دیتے ہیں اور خود صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ تہمت لگنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے اور اسامہ بن زید سے مشورہ کرتے ہیں کیا میں عائشہ کو رکھوں یا اس کو فارغ کر دوں اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے گھر پہنچ جاتے ہیں کہتے ہیں اے عائشہ اگر تو پاک دامن ہے یہ تیرے اوپر بولنے والے جھوٹ بول رہے ہیں تہمت لگا رہے ہیں تو اللہ تیری پاک دامنی کا ضرور اعلان کرے گا اور اگر تجھ سے غلطی ہو گئی ہے تو اس گناہ میں پھنس گئی ہے تو پھر تو اللہ کے دربار کے اندر معافی کا سوال کر
توبہ کر اور اللہ سے معافی مانگ. فاطمہ رضی اللہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے بابا کی طرف دیکھتی ہے, کہتی ہے میرے نبی کو, میرے خاوند کو جواب دو. وہ کہتے ہیں ہم کیا جواب دیں, یہ ہمارے داماد ہی نہیں ہمارے رسول بھی ہیں. پھر اپنی ماما سے کہتی ہے آپ جواب دیں, وہ بھی خاموش رہتی ہیں. ابو بکر کہتے ہیں مجھے کون سا آسمان سایہ دے گا اور کون سی زمین مجھے پناہ دے گی اگر میں وہ بات کہوں جس کا مجھے علم نہیں ہے. ہمارے ہاں تو للو پھتو کو علم غیب ہے, ہمارے ہاں تعویذ بیچنے والوں کو علم غیب ہے, ہمارے ہاں طوطا رکھ کر بیٹھنے والوں کو علم غیب ہے, جو صبح آ کر جھاڑو مار کے طوطا پنجرے سے نکال کے چار پڑیے سامنے سجا کے بیٹھ جاتے ہیں اور سارا دن ان کی قسمت میں روڈ کی خاک اور لاہور کے گھوڑوں کی لید کھانے کے لیے رہ جاتی ہے, جو سوکھ کر اڑ کر ان کے منہ پہ پڑتی اور پیٹ میں جاتی ہے. وہ بھی دعوے دار ہوتے ہیں جو چاہو سو پوچھو, وہ تمنا نہیں جو پوری نہ ہو, اس طرح کے دعوے دار. اور یہ ابو بکر صدیق انبیاء کے بعد افضل ترین ہستی ہے اور کہتے ہیں میں وہ بات کیسے کہوں جس کا مجھے علم نہیں ہے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے آقا کی طرف دیکھتی ہے اور کہتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اگر میں اپنی صفائی بیان کروں کہ مجھ سے یہ غلطی نہیں ہوئی, آپ تسلیم نہیں کرو گے, میرے اوپر زبان تراز ہو چکی ہیں, اور اگر میں اس گناہ کو قبول کر لوں تو میں ایسے گناہ کو کیوں قبول کروں جو میں نے کیا ہی نہیں ہے. میں اس موقع پر وہی کہتی ہوں جو یوسف کے بابا نے کہا تھا, میرا مقدمہ اللہ کے دربار میں ہے. چہرہ پلٹتی ہے, کروٹ لیتی ہے اور ادھر منہ کر کے اپنی چارپائی پہ لیٹ جاتی ہیں. ابھی اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ کے بستر پر موجود ہیں, چارپائی سے اٹھتے نہیں ہیں, آسمان سے وحی اتر جاتی ہے, نبی کے اوپر وحی کے آثار غالب ہو جاتے ہیں. اور جب وحی ختم ہوتی ہے کہتے ہیں عائشہ مبارک ہو, اللہ نے تیری برات کا اعلان رہتی دنیا تک کے لیے قرآن میں نازل کر دیا. ماں کہتی ہے عائشہ کھڑی ہو, اپنے نبی کا شکریہ ادا کر. جواب میں کہتی ہے ماں میں ان کا شکریہ ادا نہیں کروں گی جنہوں نے آ کر کہا تھا اگر غلطی ہو گئی ہے تو معافی مانگ لے, میں اس کا شکریہ ادا کروں گی جس نے اپنے عرش سے میری برات کا اعلان کیا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام رئیس المنافقین کو تو چھوڑ دیتے ہیں اور باقی وہ مسلمان جو بے علمی میں یا منافقین کی سازشوں میں پھنس کے اس میں داخل